چین تم سے قرار تم سے ہے کیا کہہ رہے ہیں زندگی کی بہار تم سے ہے کیا کہتے ہیں کیا کہتے ہیں اور یہ معذرت کا شیر آپ کی نظر ہے چین تم سے زندگی کی تم سے ہے واہ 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 بہت اعلیٰ کیا بات تم سے اپنے تاجر کا برب رکھ لے اپنے تاجر کا برب رکھ لے کیا کہنے سر کیا بہت اعلیٰ بہت
Yeah,
Hi.